السلام علیکم گائز، آج ہم جو ہیں وہ رحمان اللہ سے ملیں گے۔ آپ لوگ اسے دیکھ سکتے ہیں، یہ ہمارے گاؤں میں مولانا نور زبلا مولانا رحمان اللہ صاحب جو ہیں وہ ہمارے گاؤں میں ایک بڑا مفتی ہے۔ آپ لوگ جو ہیں اسے دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارے لیے بہت خوشی کا دن ہے کہ ہم اتنا بڑے مولوی صاحب سے جو ہے وہ ملاقات کرنے جا رہے ہیں۔ یہ ہمیں ٹائم ہی نہیں دیتا ہے زبلا، یہ ہمیں ٹائم ہی نہیں دیتا ہے ملاقات کے لیے، یہ اپنے فصل کو دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں کہ کسی نے تو ہمارے فصل جو ہے وہ کر تو نہیں دیا ہے، اس لیے اپنے فصل کا جائزہ جو ہے وہ لے رہا ہے۔ اور یہ دونوں بندے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اس مولوی صاحب کا فصل جو ہے وہ کاٹا ہے۔ یہ ہر دن ہر وقت اسی وقت پر یہ لوگ دونوں جو ہیں وہ اس مولوی صاحب کا فصل جو ہے وہ کاٹتے ہیں۔ ابھی آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ اس کا فصل جو ہے وہ کاٹ دیا ہے۔ مولوی صاحب سے ہم ابھی ملاقات کرنے جا رہے ہیں، ہمارے لیے بہت خوشی خبری ہے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ مولوی صاحب، مچے پیدا ہے۔ اچھا دوستو، تو آج آپ لوگ نے دیکھ لیا کہ ہم مولانا رحمان اللہ صاحب سے ہم نے ملاقات کی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی، چلو ملتے ہیں اگلی ویلوگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔